अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। दो ही रातें गुजरी होंगी। आधी रात के वक्त लड़की बाहर निकली। बड़े दरवाजे पर एक बॉडीगार्ड पहरे पर खड़ा था। लड़की ने उसे आंखों के जलाल और रौब से पूछा, तुम यहीं खड़े रहते हो या मकान के इर्द गिर्द चक्कर भी लगाते हो? उसने कुछ जवाब दिया तो लड़की ने कहा, तुम नए आदमी हो। हमारे दमिश्क वाले मुहाफिज बहुत होशियार और चौकस थे। अगर तुम यहाँ नौकरी करना चाहते हो तो तुम्हें उसी तरह होशियार और चौकस बनना पड़ेगा। आका बड़ी सख्त तबीयत के मालिक हैं। पहरादार ने एहतराम से सर झुका लिया। लड़की बॉडीगार्डों को देखने निकली थी। वो उन दो खेमों की तरफ चल पड़ी जिनमें दूसरे बॉडीगार्ड सोए हुए थे। दरवाजे वाले पहरेदार ने दौड़कर कमांडर को जगा दिया और बताया कि मालका मुआयने के लिए आई है। कमांडर घबरा कर उठा और लड़की के आगे झुक गया। लड़की ने उसे भी हिदायत दी और एक खेमे के आगे रुककर बुलंद आवाज से बातें करने लगी। माजिद हिजाजी उसी खेमे में सोया हुआ था। उसकी आंख खुल गई। वो बाहर आ गया। लड़की ने उससे यूं बात की जैसे उसे अच्छी तरह जानती न हो। उससे पूछा, तुम शायद पहले वाले मुहाफिज हो? माजिद ने तज़ीम से जवाब दिया। तो लड़की ने कमांडर से कहा, इस आदमी को जल्दी तैयार करो, ये मेरे साथ कसरे सल्तनत तक जाएगा। दो घोड़े फौरन तैयार करो। अगर आका आपके मुतालिक पूछें तो मैं क्या जवाब दूं? कमांडर ने पूछा। मैं सैर सपाटे के लिए नहीं जा रही। लड़की ने तहकुमाना लहजे में कहा, आका के ही काम से जा रही हूँ। हुकूमत के कामों में मत दखल दो। जाओ घोड़े तैयार करो। कमांडर ने एक आदमी को सबल की तरफ दौड़ा दिया। माजिद हिजाजी तलवार से मुसल्लह होकर तैयार हो गया था। लड़की उसे अस्तबल की तरफ ले गई। कमांडर को इस लड़की के खामंद ने बता रखा था कि माजिद पर नजर रखे और उसे घर के अंदर न जाने दे। अब लड़की ने माजिद को ही अपने साथ ले जाने के लिए मुंतखब किया था। कमांडर ने देखा कि वो दोनों अस्तबल की तरफ चले गए हैं तो वो दौड़कर अंदर लड़की के खामंद को इतला देने चला गया। वो यकीन करना चाहता था कि खामंद को मालूम है कि उसकी बीवी मुश्तबा बॉडीगार्ड के साथ जा रही है। वो लड़की को रोक भी नहीं सकता था क्योंकि वो उसकी मालकिन थी। वो अंदर गया और डरते डरते अपने आका के कमरे के दरवाजे पर हाथ रखा। दरवाज़ा खुल गया। अंदर कंदील जल रही थी और कमरा शराब की बदबू से भरा हुआ था। उसने अपने आका को देखा। वो बिस्तर पर इस तरह पड़ा था कि उसका सर और बाजू पलंग से लटक रहा था। एक खंजर उसके सीने में उतरा हुआ था। उसके सीने पर खंजर के कई जख्म थे। कमांडर ने उसकी नब्ज देखी, वो मरा हुआ था। उसके कपड़े खून से लाल हो गए थे। माजिद हिजाजी को लड़की बता चुकी थी कि उसने अपने खामन से सारा मंसूबा मालूम कर लिया है और अब उस मंसूबे पर अमल शुरू हो रहा है। उसने खामन को रोजमर्रा की तरह शराब पिलाई और इतनी पिलाई कि वो बेहोश हो गया। लड़की उसे बेहोशी की हालत में छोड़ कर आ सकती थी, लेकिन इंतकाम के जज्बे ने उसे पागल कर दिया। उसने उसी के खंजर से उसका सीना छलनी कर दिया और खंजर उसके सीने में ही रहने दिया। माजिद हिजाजी घबराया नहीं। वो तो हर लम्हा किसी न किसी अचानक पैदा होने वाली सूरत हाल के लिए तैयार रहता था। उसने लड़की के इस इक़दाम को सराहा और उसे कहा कि वो इत्मीनान से घोड़े पर सवार हो जाए। वो जो ही घोड़ों पर सवार होने लगे, रात की खामोशी में एक बड़ी ही बुलंद आवाज़ सुनाई देने लगी, घोड़े मत देना, इन्हें रोक लो, वो आका को कत्ल करके जा रही है। 6 के 6 बॉडीगार्ड तलवारें और बर्छियां उठाए बाहर आ गए। माजिद और लड़की घोड़ों पर सवार हो चुके थे। उन्हें उसी रास्ते से गुजरना था जहां बॉडीगार्ड थे। माजिद ने लड़की से कहा कि वो घोड़ा उसके पीछे रखे। माजिद ने तलवार निकाल ली। इधर बॉडीगार्डों का शोर बढ़ता जा रहा था और वो अस्तबल की तरफ दौड़ते आ रहे थे। माजिद ने घोड़े को एड़ लगा दी। उसके पीछे लड़की ने भी घोड़ा दौड़ा दिया। कमांडर की आवाज़ गरजी, रुक जाओ, मारे जाओगे। माजिद ने देख लिया कि बॉडीगार्ड बर्छियां ऊपर किए उसकी तरफ आ रहे हैं। उसने घोड़े का रुख उनकी तरफ कर दिया और आगे होकर तलवार घुमाने लगा। घोड़े की रफ्तार उसकी तवक्को से ज्यादा तेज थी। 2 बॉडीगार्ड उसके सामने आ गए और घोड़े तले कुचले गए। एक बर्छी उसकी तरफ आई जो उसने तलवार के वार से बेकार कर दी। कमाने निकालो, कमांडर ने चिल्ला कर कहा। बॉडीगार्ड तजर्बाकार मालूम होते थे। जरा सी देर में 2 तीर माजिद हिजाजी के करीब से गुजर गए। उसने घोड़ा दाएं बाएं घुमाना शुरू कर दिया ताकि तीरंदाज निशाना ना ले सकें। इतने में वो तीरों की जद से निकल गए। अब यह खतरा था कि बॉडीगार्ड घोड़ों पर ताक़ुब करेंगे, लेकिन उसे पकड़े जाने का डर नहीं था क्योंकि घोड़ों पर ज़हनें कसने के लिए जो वक्त सर्फ होना था वो उसके लिए दूर निकल जाने के लिए काफ़ी था। और हुआ भी यही। आबादी से दूर निकल जाने तक उसे ताक़ुब में आते घोड़ों की आवाज़ें सुनाई ना दी। उसने लड़की से कहा, अब घोड़ा उसके पहलू में कर ले। लड़की का घोड़ा जब उसके पहलू में आया
تو ماجد نے لڑکی سے پوچھا کہ وہ گھبرائی یا ڈری تو نہیں؟ لڑکی نے جواب دیا کہ وہ بالکل ٹھیک ہے۔ لڑکی نے اسے دوڑتے گھوڑوں کے ساتھ بلند آواز سے سنانا شروع کر دیا کہ اس نے کون سا راز اپنے خاوند سے حاصل کیا ہے۔ ماجد نے اسے کہا کہ آگے چل کر رکیں گے تو ساری بات سنوں گا، لیکن لڑکی بولتی رہی۔ ماجد نے جب بار بار اسے کہا کہ چپ ہو جائے، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کہہ رہی ہے، تو لڑکی نے کہا کہ پھر رک جاؤ، میں زیادہ دیر انتظار نہیں کر سکوں گی۔ ماجد ابھی رکنا نہیں چاہتا تھا اور لڑکی بولتی جا رہی تھی۔ آخر لڑکی نے ہاتھ لمبا کر کے ماجد کے گھوڑے کی باگیں پکڑ لیں، اس کے لیے اسے آگے جھکنا پڑا۔ تب ماجد نے دیکھا کہ لڑکی کے دوسرے پہلو میں تیر اترا ہوا ہے۔ ماجد نے فوراً گھوڑا روک لیا۔ یہ تیر مجھے وہیں لگ گیا تھا، لڑکی نے کہا۔ میں اس لیے تمہیں دوڑتے گھوڑے سے اصل بات سنا رہی تھی کہ مرنے سے پہلے یہ راز تمہیں دے دوں۔ ماجد حجازی نے اسے گھوڑے سے اتارا، اس کے تیر کو ہاتھ لگایا، وہ خاصا اندر چلا گیا تھا، نکالا نہیں جا سکتا تھا۔ یہ جراح کا کام تھا جو پٹھا چیر کر تیر نکال سکتا تھا۔ اسے رہنے دو، میری بات سن لو، لڑکی نے کہا، اور اس نے ماجد کو سارا منصوبہ سنا دیا جو اس نے خاوند سے سنا تھا۔ میرا خیال ہے کہ یہ شک کسی کو نہیں ہوگا کہ ہم کوئی راز لے کر حلب سے بھاگے ہیں۔ وہ منصوبے میں کوئی تبدیلی نہیں کریں گے۔ محافظوں تک کو معلوم ہے کہ میرے خاوند کو شک ہے کہ میرے اور تمہارے در پردہ تعلقات ہیں۔ وہ یہی کہیں گے کہ میں تمہارے ساتھ محبت کی خاطر بھاگی ہوں۔ لڑکی ساری بات سنا چکی تو اس پر غشی طاری ہونے لگی۔ ماجد نے دوسرے گھوڑے کو اپنے گھوڑے کے پیچھے باندھ دیا، لڑکی کو اپنے گھوڑے پر ڈال لیا، مگر تیر اپنا کام کر چکا تھا۔ وہ جب دمشق میں اپنے کمانڈر حسن بن عبداللہ کے پاس پہنچا، اس وقت لڑکی کو شہید ہوئے کم و بیش 12 گھنٹے گزر گئے تھے۔ اس نے قصر حلب کا تمام تر منصوبہ سنا کر بتایا کہ یہ کارنامہ اس لڑکی کا ہے۔ حسن بن عبداللہ اسی وقت ماجد حجازی کو اور لڑکی کی لاش کو صلاح الدین ایوبی کے پاس لے گیا۔ ماجد نے بتایا کہ لڑکی کیا تھی اور اس نے لڑکی کی ساری باتیں سلطان ایوبی کو سنائیں۔ بعد میں معلوم ہوا کہ لڑکی کا باپ بھی دمشق سے بھاگ گیا تھا۔ سلطان ایوبی نے لڑکی کی لاش نور الدین زنگی کی بیوہ کے حوالے کر دی اور حکم دیا کہ لڑکی کو فوجی اعزاز کے ساتھ دفن کیا جائے۔ ناظرین، لڑکی نے مرنے سے پہلے ماجد کو جو منصوبہ بتایا تھا وہ مختصراً یوں تھا کہ سلطان ملک الصالح تمام تر مسلمان مملکتوں کے امراء کو سلطان ایوبی کے خلاف متحد کر رہا تھا اور ان کی فوجوں کو ایک کمانڈر کے تحت لانا چاہتا تھا۔ تریپولی کے صلیبی کمانڈر ریمانڈ کو مدد کے لیے آمادہ کر لیا گیا تھا۔ یہ لڑکی جو نئی خبر لائی تھی وہ یہ تھی کہ ریمانڈ اپنی فوج کو اس طرح استعمال کرے گا کہ مصر اور شام کے درمیان سلطان ایوبی کے لیے رسد اور کمک کے راستے روکے رکھے گا۔ اس نے یہ محسوس کر لیا تھا کہ سلطان ایوبی جنگ کی صورت میں مصر سے کمک منگوائے گا۔ اس کے علاوہ ریمانڈ سلطان ایوبی کو گھیرے میں لینے کے لیے اپنے تیز رفتار سوار دستے حرکت میں رکھے گا۔ ضرورت محسوس ہوئی تو ریمانڈ دوسرے صلیبی حکمرانوں کو بھی مدد کے لیے بلا لے گا۔ حسن بن صبا کے پیروکار فدائیوں کے ساتھ صلاح الدین ایوبی کے قتل کا سودا طے کر لیا گیا تھا۔ فدائی فوری طور پر دمشق پہنچ رہے تھے۔ اس تمام تر منصوبے کا ہر ایک حصہ اہم تھا، لیکن سلطان ایوبی نے اس کے جس حصے پر زیادہ توجہ دی وہ یہ تھا کہ دشمن سردیوں کا موسم گزر جانے کے بعد جنگ شروع کرے گا۔ ان علاقوں میں سردی زیادہ پڑتی تھی، بارشیں ہوتی تھیں اور بعض جگہوں پر برف بھی پڑتی تھی۔ ایسے موسم میں جنگ نہیں لڑی جا سکتی تھی اور نہ ہی کبھی لڑی گئی تھی۔ یہاں جس نے بھی حملہ کیا کھلے موسم میں کیا۔ لڑکی کی حاصل کی ہوئی معلومات کے مطابق منصوبے میں شامل کیا گیا تھا کہ فوجیں کلا بند ہو جائیں، فوجوں کی نفری میں اضافہ کیا جائے اور حملے کی تیاری کی جائے۔ موسم کھلتے ہی ان فوجوں کو شام پر حملہ کرنا تھا۔ صلیبی حکمران ریمانڈ کو جنگی مدد کا معاوضہ پیش کیا گیا تھا جو سونے کے سکوں کی صورت میں تھا۔ ریمانڈ نے شرط پیش کی تھی کہ اسے یہ معاوضہ پہلے ادا کر دیا جائے۔ الصالح کے حواری عمرا نے فیصلہ کیا کہ معاوضہ فوراً بھیج دیا جائے۔ مسلمانوں کی بد نصیبی، سلطان ایوبی نے آہ لے کر کہا، آج مسلمان کفار کے کندھے سے کندھا ملا کر اسلام کے خلاف اٹھے ہیں۔ قاضی بہاؤالدین شداد اپنی یادداشتوں کی دوسری جلد میں لکھتے ہیں، میرا عزیز دوست صلاح الدین ایوبی اتنا جذباتی کبھی نہیں ہوا تھا جتنا اس وقت ہوا جب اسے بتایا گیا کہ سلطان الصالح جسے اسلام کی عظمت کی نشانی سمجھا جاتا ہے اور مسلمان عمرا مل کر اس کے اس عزم کو تباہ کرنا چاہتے ہیں کہ صلیبیوں کو سرزمین عرب سے نکال کر سلطنت اسلامیہ کو وسعت دی جائے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے تھے۔ وہ کمرے میں ٹہل رہا تھا، رک گیا اور ایسے جوش میں بولا جس میں جذباتیت زیادہ تھی۔ کہنے لگا کہ یہ ہمارے بھائی نہیں، ہمارے دشمن ہیں۔ اگر مرتد بھائی کا قتل گناہ ہے تو میں یہ گناہ کروں گا، اگلے جہان دوزخ کی آنکھ قبول کر لوں گا،
लेकिन इस जहान में अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़हब को रुसवा नहीं होने दूंगा। मेरा ज़मीर पाक है। उस हुकूमत पर लानत, उस हुक्मरान पर लानत जो कुफार से दोस्ती के मुआहदे करे और कुफार से मदद मांगे। मैं जानता हूँ कि यह सब दौलत और हुकूमत का लालच है। ये लोग ईमान नीलाम करके हुकूमत का नशा पूरा करना चाहते हैं। उसने तलवार के दस्ते पर हाथ मार कर कहा, वो सर्दी में नहीं लड़ना चाहते, वो बर्फानी दीवारों में लड़ने से डरते हैं। मैं सर्दी में लड़ूंगा, बर्फ से लदी चोटियों पर और यख दरियाओं में लड़ूंगा। सलाहुद्दीन अयूबी हकीकत पसंद था। जज्बात से मगलूब होकर उसने कभी कोई फैसला नहीं किया था। जंग के मुतालिक उसने कभी नारा नहीं लगाया था। वो दो टोक हिदायत दिया करता था। हर दस्ते के कमांडर को दफ्तर में कागज पर लकीरें डालकर और मैदान जंग में जमीन पर उंगली से लकीरें खींचकर हिदायत दिया करता था। मगर उस दिनों से अपने ऊपर काबू नहीं रहा। उसने ऐसी बातें भी कह दी जो वो आम महफिल में नहीं कहा करता था। वो शायद जानता था कि इस महफिल में फौज के काबिल एतमाद सलार हूँ और मेरे सिवा और कोई नहीं। तौफीक जवाद, सुल्तान अयूबी ने दमिश्क की फौज के सलार जवान से कहा, मैं अभी तक जान नहीं सका कि तुम्हारी फौज सर्दियों में लड़ सकेगी या नहीं। जवाब देने से पहले यह सोच लो कि मैं रात को छापा मारों को ऐसी जगहों पर छापे मारने के लिए भेजूंगा जहां उन्हें दरिया में से गुजर कर जाना पड़ेगा। बारिश भी होगी और बर्फ भी हो सकती है। मैं आपको यह यकीन दिला सकता हूं कि मेरी फौज में जज्बा है। सलार तौफीक जवाद ने कहा, इसका सबूत यह है कि यह फौज मेरे साथ है, अल साले के साथ भाग नहीं गई। मेरे सिपाही जंग की गर्दो गयत को समझते हैं। अगर सिपाही में जज्बा हो और वो जंग की गर्दो गयत को समझता हो तो वो जलते हुए रेगिस्तान में भी लड़ सकता है और जमी हुई बर्फ पर भी। सुल्तान अयूबी ने कहा, अल्लाह के सिपाही को न रेगजार की तपिश रोक सकती है न बर्फ की यक सर्दी। उसने महफिल के हाजरीन पर निगाह दौड़ाई और कहा कि तारीख शायद मुझे पागल कहेगी, लेकिन मैं इस फैसले से टल नहीं सकता। मैं दिसंबर के महीने में जंग शुरू करूंगा। उस वक्त मौसम सरमा का उरूज होगा, पहाड़ियों का रंग सफ़ेद होगा, यख झक्कड़ चलते होंगे और रातें ठुठर रही होंगी। क्या तुम सब मेरे इस फैसले को कबूल करोगे? सब ने बेहक जबान कहा कि वो अपने सुल्तान का हर हुक्म बजा लेंगे। तब उसके होंठों पर मुस्कुराहट आ गई और वो ऐसे अहकाम देने लगा जिनमें जज्बात का अमल दखल नहीं था। उसने कहा, आज ही रात से तमाम फौज इस हालत में जंगी मशकें करेगी कि हर एक फर्द सलारों से सिपाही तक कपड़ों के बगैर होगा। सिर्फ कमर जमा पहना जाएगा जिसकी लंबाई घुटनों तक होगी, बाकी जिस्म नंगा होगा। ईशा की नमाज के फौरन बाद तमाम फौज कपड़े उतार कर बाहर निकल जाया करेगी। यहाँ करीब ही झीलें हैं, फौज को उनमें से गुजारा जाएगा। मैं तुम्हें इस तरबीती मनसूबे की तफसीलात दूंगा। तमाम तबीब फौज के साथ होंगे। इब्तदा में सिपाही ठंड से बीमार पड़ जाएंगे। तबीब फौरन उसी जगह उन्हें गर्म कपड़ों में लिपेट कर और आग के करीब लेटा कर इलाज करेंगे। मुझे उम्मीद है कि बीमारों की तादाद ज़्यादा नहीं होगी। दिन के वक्त तबीब सिपाहियों का मुआयना करते रहेंगे। अगर तबीबों की तादाद कम हो तो मिस्र से बुला लो, यहाँ से ये ज़रूरत पूरी कर लो। नाजरीन, ये नवंबर 1174 का आगाज़ था। रात को सर्दी खासी ज़्यादा हो जाती थी। सुल्तान अयूबी ने रातों को ट्रेनिंग का प्रोग्राम मुरतब कर लिया और अपने सलारों और जूनियर कमांडरों को बुलाया। उसने मुख्तसर सा लेक्चर दिया, अब तुम जिस दुश्मन से लड़ोगे उसे देखकर तुम्हारी तलवारें नियमों से बह रहने से गुरेज करेंगी, क्योंकि तुम्हारा दुश्मन भी अल्लाह अकबर के नारों से तुम्हारे सामने आएगा। उसके अलम पर भी वही चांद तारा है जो तुम्हारे अलम पर है, वो भी वही कलमा पढ़ता है जो तुम पढ़ते हो। तुम उन्हें मुसलमान समझोगे मगर वो मुर्तद हैं। वो अपने नियमों में सलेब की तलवारें ला रहे हैं, उनकी तुर्कश में सलेब के तीर हैं। खुद साख्ता सुल्तान साले बैतुल माल का सोना और ख़जाना साथ ले गया है और उसने कौम की यह दौलत त्रिपोली के सलेबी हुक्मरान को इस मकसद के लिए दे दी है कि वो उसे जंगी मदद देकर तुम्हें शिकस्त दे। क्या तुम कौमी खजाने के चोर को अपना सुल्तान तस्लीम करोगे? नहीं नहीं के साथ कुछ आवाज़ें लानत लानत की भी सुनाई दी। सुल्तान अयूबी ने कहा, मैंने जिन असूलों पर मिस्र की फ़ौज तैयार कर ली है वही असूल तुम्हें बताना चाहता हूँ। बुनियादी असूल यह है कि दुश्मन के इंतज़ार में अपने घरों में ना बैठे रहो। यह कोई असूल नहीं कि दुश्मन हमले करे तो तुम हमला रोको। तुम्हें यह असूल कुरान ने दिया है कि जंग हो तो लड़ो, जंग ना हो तो जंग की तैयारी में मसरूफ़ रहो। जो ही तुम्हें पता चले कि दुश्मन तुम पर हमला करने की तैयारी कर रहा है उस पर हमला कर दो। याद रखो, जो मुसलमान नहीं वो तुम्हारा दोस्त नहीं। दूसरा बुनियादी असूल यह है कि सल्तनत इस्लामिया और कौम के आबरू के पासबान तुम हो। मैं नहीं बता सकता कि मैं जिस जंग की तैयारी कर रहा हूँ वो कैसी होगी, सिर्फ यह जानता हूँ कि वो बड़ी ही सख्त जंग होगी।
سخت ان مینو میں کہ میں تمہیں انتہائی دشوار حالات میں لڑا رہا ہوں۔ دوسری مشکل یہ ہے کہ تمہاری تعداد کم ہوگی، اس کمی کو تم جذبے اور ایمان کی قوت سے پورا کرو گے۔ سلطان ایوبی نے انہیں یہ بھی بتایا کہ دشمن کے جاسوس ان کے درمیان موجود ہیں اور ان جاسوسوں کا طریقہ کار کیا ہے۔ اور تم یہ مت سوچو کہ سلطان صلاح الدین ایوبی مسلمان ہے۔ نجم الدین ایوب کے اس مرتد بیٹے نے خلیفہ کو قصر خلافت سے نکال دیا ہے اور شام پر غاصبانہ قبضہ کر کے مصر اور شام کا بادشاہ بن گیا ہے۔ اگر تم خدا کے قہر سے بچنا چاہتے ہو، زلزلوں اور طوفانوں سے محفوظ رہنا چاہتے ہو، تو صلاح الدین ایوبی کو شرمناک شکست دے کر سلطنت کی گدی بحال کرو۔ یہ آواز ایک امیر کی تھی جو حلب میں اپنی فوج کو سلطان ایوبی کے خلاف بھڑکا رہا تھا۔ اس نے کہا، سردیوں کا موسم نکل جائے گا تو ہم دمشق پر حملہ کریں گے۔ اس دوران ہم فوج میں اضافہ کریں گے اور تم جنگ کی تیاری کرتے رہو گے۔ ذہنی تخریب کاری کے بغیر جنگ جیتنا بہت مشکل ہے۔ یہ آواز صلیبی فوج کے ایک مشیر کی تھی جسے ریمانڈ نے الصالح کے پاس بھیجا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، ہم تمہارے کسی شہر میں آ کر نہیں لڑیں گے، ہم مصر سے آنے والی قومت کو روکیں گے اور موقع دے کر سلطان ایوبی کو کہیں گھیرے میں لے لیں گے۔ آپ کی فوج دمشق پر حملہ کرے گی۔ سردیوں کے موسم میں نہ آپ حملہ کر سکتے ہیں نہ صلاح الدین ایوبی۔ آپ اس وقت سے فائدہ اٹھائیں۔ مجھے جو خطرہ نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی قوم آپس میں لڑنے سے گریز کرے گی۔ آپ ان علاقوں میں جو آپ کے قبضے میں ہیں اپنی قوم کو صلاح الدین ایوبی کے خلاف بھڑکائیں۔ یہ دیکھ کر میرا سر شرم سے جھک جاتا ہے کہ 5 سال گزر گئے ہیں، ہم سے ابھی تک صلاح الدین ایوبی قتل نہیں ہوا۔ یہ آواز فدائی قاتلوں کے مرشد شیخ سنان کی تھی۔ وہ ان فدائیوں سے جنہیں سلطان ایوبی کے قتل کے لیے بھیجا جا رہا تھا کہہ رہا تھا، ایوبی پر ہمارے 4 حملے ناکام ہو چکے ہیں، ناکام بھی ایسے کہ ہمارے آدمی مارے گئے اور زندہ بھی پکڑے گئے۔ حسن بن صبا کی روح مجھ سے جواب مانگ رہی ہے، کیا تم اسے زہر نہیں دے سکتے؟ کہیں چھپ کر اسے تیر کا نشانہ نہیں بنا سکتے؟ کیا تم اپنی موت سے خوف زدہ ہو گئے ہو؟ اپنے حلف کے الفاظ بھول گئے ہو؟ میں اب یہ نہیں سننا چاہتا کہ صلاح الدین ایوبی ابھی زندہ ہے، وہ زیادہ دیر زندہ نہیں رہے گا، ایک فدائی نے کہا، اور اس کے ساتھیوں نے اس کی تائید کی۔ سلطان ایوبی کی جو فوج مصر میں تھی اس کی کمان سلطان ایوبی کے بھائی العادل کے پاس تھی۔ سلطان ایوبی اسے یہ حکم دے آیا تھا کہ بھرتی تیز کر دے اور جنگی مشقیں جاری رکھے۔ اس نے عادل کو سوڈان کی طرف سے خبردار کیا تھا اور اسے بتایا تھا کہ سوڈان کی طرف سے معمولی سی بھی فوج حرکت کرے تو وہ وسیع پیمانے پر جنگی کارروائی کرے۔ اور سلطان ایوبی نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ کمک اور رسد تیار رکھے۔ دمشق کی مہم کے متعلق کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ کیسی صورتحال پیدا کر دے۔ اب اس نے جو منصوبہ بنایا تھا اس کے لیے اسے کمک کی ضرورت تھی۔ جاسوس اور لڑکی نے اسے بتا دیا تھا کہ ریمانڈ مصر اور شام کے درمیان حائل ہو کر سلطان ایوبی کی کمک اور رسد روک لے گا۔ اس اطلاع کے پیش نظر اس نے کمک قبل از وقت منگوا کر اپنے ہاتھ میں رکھ لینا ضروری سمجھا۔ اس کمک کو سردیوں کی جنگ کی ٹریننگ کی بھی ضرورت تھی۔ اس نے ایک طویل پیغام کے ساتھ ایک قاصد قاہرہ بھیج دیا۔ اس نے عادل کو پیادہ اور سوار دستوں کی تعداد لکھی جو اسے درکار تھی اور یہ ہدایت بھیجی کہ تمام فوج اکٹھی کوچ نہ کرے بلکہ چھوٹے چھوٹے دستے رات کے وقت ایک دوسرے سے دور دور نقل و حرکت کریں، دن کے وقت سفر نہ کیا جائے، حتیٰ الامکان کمک کے کوچ کو خفیہ رکھا جائے۔ عادل اپنے بھائی کا ہی تربیت یافتہ تھا۔ اس نے پیغام ملتے ہی کمک روانہ کر دی اور اسے خفیہ رکھنے کا یہ انتظام کیا کہ فوج کے چند افراد کو عام مسافروں کے لباس میں اونٹوں پر سوار کر کے اس ہدایت کے ساتھ کمک کے راستے میں بھیج دیا کہ وہ دائیں بائیں دور دور چلتے رہیں اور کوئی مشکوک آدمی نظر آئے تو اس کی چھان بین کریں اور ضرورت محسوس ہو تو اسے پکڑ لیں۔ کمک کے دستے چند دنوں میں دمشق پہنچنے لگے اور سلطان ایوبی نے انہیں بھی رات کی ٹریننگ میں شامل کر دیا اور اس کے ساتھ نئی بھرتی کا بھی حکم دے دیا۔ ناظرین، دمشق کے مضافات میں اس دور میں جنگل اور کھڈ اور نالوں کا علاقہ ہوا کرتا تھا۔ وہاں ایک صدیوں پرانے قلعے کے کھنڈر تھے، اس کے اندر کبھی کوئی نہیں گیا تھا، رات کو لوگ اس کے قریب سے بھی نہیں گزرتے تھے۔ یہ چونکہ فوجی استعمال کے قابل نہیں رہا تھا، ابھی بے موقع، اس لیے فوج نے اس کی طرف کبھی توجہ نہیں دی تھی۔ سلطان ایوبی کے دور میں دمشق کے دفاع کے لیے ایک اور جگہ قلعہ تعمیر کر لیا گیا تھا۔ وہ پرانا قلعہ ناگوں والا قلعہ کہلاتا تھا۔ مشہور تھا کہ اس میں ناگوں کا ایک جوڑا رہتا ہے۔ ناگ اور ناگن کی عمر 1000 سال ہو چکی ہے۔ یہ بھی کہا جاتا تھا کہ یہ قلعہ سکندر اعظم نے بنایا تھا اور یہ بھی کہ یہ دارا ایرانی کا بنایا ہوا ہے۔ بعض اسے بنی اسرائیل کی تعمیر کہتے تھے۔ اس میں تو اختلاف پایا جاتا ہے کہ یہ کس کی تعمیر تھی۔ ایک روایت کو سب سچ مانتے تھے، کہتے تھے کہ صدیاں گزری، یہاں فارس کا ایک بادشاہ آیا تھا، یہ جگہ اسے اتنی پسند آئی
کہ یہاں اس نے یہ قلعہ تعمیر کیا، اس کے اندر اپنے لیے خوشنما محل بنایا، مگر اسے آباد کرنے کو اس کی بیوی نہیں تھی۔ اسے کسی گڈریے کی بیٹی پسند آ گئی، اس لڑکی کا منگیتر بھی تھا۔ بادشاہ نے لڑکی کے ماں باپ کو بے بہا دولت دی اور ان سے لڑکی لے لی۔ منگیتر نے بادشاہ سے کہا کہ وہ اس قلعے میں کبھی آباد نہیں ہو سکے گا۔ بادشاہ نے اسے قلعے میں لے جا کر قتل کر دیا اور لاش اندر ہی کہیں دفن کر دی۔ لڑکی نے بادشاہ سے کہا کہ اس نے اس کا جسم خرید لیا ہے، اس کی روح آزاد ہو گئی ہے۔ پہلے روز ہی بادشاہ جب گڈریے کی بیٹی کو شاہانہ لباس پہنا کر محل میں داخل ہوا تو فرش بیٹھ گیا اور دیواروں کے ساتھ چھت نیچے آ رہی ہے۔ بادشاہ اور لڑکی ملبے میں دفن ہو گئے۔ بادشاہ کی فوج ملبہ ہٹانے لگی تو ملبے میں دو ناگ نکلے۔ فوج نے انہیں برچھیوں، تیروں اور تلواروں سے مارنے کی کوشش کی، لیکن ناگوں کو برچھی لگتی تھی نہ تلوار۔ تیر بھی ان کے قریب جا کر رخ بدل لیتے تھے۔ فوج ڈر کر بھاگ گئی۔ یہ بھی مشہور تھا کہ اب بھی رات کو قلعے کے قریب سے گزرو تو ایک لڑکی گڈریوں کے لباس میں بھیڑ بکریاں چراتی نظر آتی ہے۔ کبھی کبھی ایک جوان آدمی بھی نظر آتا ہے۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔